अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, पूरी कौम ने देखा, दुनिया ने देखा कि इमरान खान को आपने अदालत में 2 घंटे और 27 मिनट बिठाया अपनी आंखों के सामने। खान साहब को अदालत में पेश करने का मकसद यह था कि नैब तरामीम में जो दरखास्त गुजार है उसको भी सुना जाए, और अतर मनिल्ला ने इससे पहले जब यह हुक्म दिया गया था बेंच के सामने और दुनिया के सामने ये पैगाम दिया कि हम उसे भी सुनना चाहते हैं जिसकी ये दरख्वास्त थी कि नैब तरामीम के खिलाफ जो है सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान अपना हुक्म दे, क्योंकि ये तरामीम कुछ ख़ानदानों को फ़ायदा पहुंचाने के लिए की गई। काजी साहब ने उस वक्त भी एक रुकावट खड़ी करने की कोशिश की, क्योंकि काजी साहब नहीं चाहते थे कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान का प्लेटफॉर्म हो और उस प्लेटफॉर्म से इमरान खान उन तमाम लोगों के नाम लें जो काजी साहब के एक तरह से दोस्त हैं और जिन्होंने काजी साहब से एक्सटेंशन के वादे किए, और काजी साहब की एक्सटेंशन का दारोमदार उन तमाम लोगों पर है। आसिफ अली जरदारी साहब ने इसके ऊपर मोहर लगानी है, दस्तखत करने हैं बीइंग द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, और फिर नून लीग और शहबाज हुकूमत जो है वो बेनिफिशरी होगी इस एक्सटेंशन की, और फिर दीगर एक्सटेंशंस भी इसी में शामिल हैं। तो काजी साहब नहीं चाहते थे कि इस प्लेटफॉर्म पर उन तमाम लोगों के नाम दिए जाएं और इमरान खान की तकारीर का और कौम के साथ जो राब्ता मुनक़ता हो गया, 286 दिन हो गए, इस राब्ते को किसी सूरत जो है वो बहाल किया जाए। और इमरान खान की तस्वीर का इतना खौफ है कि अब उसके ऊपर इंक्वायरी लगी हुई है कि ये तस्वीर बाहर आई और आई कैसे। काजी साहब किसी सूरत भी इस प्लेटफॉर्म को इमरान खान के हवाले नहीं करना चाहते, इसीलिए इस केस की समाअत जो है वह गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी की गई। इमरान खान को आपने 2 घंटे 27 मिनट अगर बिठाना ही था तो कम से कम कुछ सवाल तो पूछते, लेकिन काजी साहब ने इस अपॉर्चुनिटी को जो अवाम मुंतज़िर थी ये पाकिस्तान की अवाम से भी छीना और इमरान खान से भी छीना, क्योंकि ये केस पाकिस्तान की अवाम का था, इमरान खान का नहीं था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने व्यूअर्स इसके ऊपर एक एलामिया जारी किया है जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इम्तियाजी सलूक का जिक्र किया गया और अदालती कार्रवाई। इससे पहले आप क्या कर रहे थे, आप उसे लाइव दिखा रहे थे, लेकिन आपने इस अदालती कार्रवाई को नशर नहीं किया और यह भी पाकिस्तान की आवाम के साथ ज्यादती की गई। इमरान खान के बुनियादी हकूक जो हैं उसे आपने सल्ब करने की कोशिश की। फिर नैब तरामीम का मामला खान साहब की ज़ात का नहीं है, ये पाकिस्तान की 24 करोड़ आवाम का है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने एलामिया में ये भी कहा, और दूसरी चीज़ जो बहुत ही अहमियत की हामिल है और लोग इसके ऊपर बात भी कर रहे हैं, 3 बड़े स्कैंडल्स दुनिया में आए जी, पेंडोरा पेपर्स और पनामा पेपर्स, पनामा लीक्स और फिर दुबई लीक्स। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि हुकूमत में जो लोग इस वक्त बैठे हुए हैं, आपको तमाम लोगों के नाम अक्सरियत के इसमें नजर आएंगे जो टॉप सीट्स के ऊपर हैं, और अगर किसी का नाम नहीं था तो वो थे इमरान खान साहब। यानी उन्होंने पाकिस्तान से बाहर अपनी जदादें नहीं बनाई और जो भी जदाद है वो पाकिस्तान के अंदर है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 3 चीज़ें बड़ी वाज़ेह कर दी हैं कि एक तो इमरान खान इस कौमी मसले के ऊपर अपना मौक़िफ़ देना चाहते थे, और दूसरी तरफ जिस तरह से दस्तूर को पसे पुश्त डालकर इमरान खान के हकूक़ जो हैं उनसे छीने गए, ये पाकिस्तान की आवाम से उनके हकूक़ छीने गए, और जो मुद्दा और जो केस था जो इमरान खान पाकिस्तान की आवाम का लड़ रहे हैं ये मुकदमा, उस मुकदमे में जो दरख्वास्त गुजार है उसे पेश होने की इजाज़त नहीं दी गई, यानी पाकिस्तान की आवाम को इस मुकदमे में नहीं सुना गया। चीफ जस्टिस ने किस इनफरादी और शख्सी फैसले को किस तरह से पाकिस्तान की आवाम के ऊपर मुसल्लत किया। व्यूअर्स, ये तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ है, लेकिन आपने सब कुछ कर लिया, अब आपने इसका रिएक्शन देखें। और सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में ना इनके अपने फैसलों से और इनके इक़दामात से ना एक फॉल्ट लाइन क्रिएट हो गई है, जो फॉल्ट लाइन उस वक्त तक रहेगी जब तक काजी साहब अब इस कुर्सी पर बैठे हुए हैं, और असली मुनसिफ जो हैं इस कुर्सी पर जब तक नहीं बैठेंगे ये फॉल्ट लाइन हमेशा यहाँ पर रहेगी। जो अलाकार बनते हैं, जो हुकूमतों के बाजू बनकर, उनके सहारा बनकर उनके फैसलों की तौसीक करते हैं, अब इसका रिएक्शन और फॉल्ट लाइन जो क्रिएट हुई, पता क्या हुआ है। पाकिस्तान में खान साहब की एक तस्वीर थी ना, नीली शर्ट आपने पहनी हुई है, पता ये लग रहा है कि लोगों ने इजहार यकजहती के लिए नीली शर्ट जो है वो ख़रीदना शुरू कर दिया और नीली शर्ट अगर आप किसी को सड़क पर पहने हुए देखें तो ये सिंबल है इमरान खान के साथ
इजहार यकजहती का, और लोगों ने नीली शर्ट पहनकर 2 घंटे और 27 मिनट जो सलूक इमरान खान और पाकिस्तान की आवाम के साथ किया गया, इसका जवाब दिया है इजहार यकजहती करके। व्यूअर्स, मैं आपको एक खबर ये भी दे दूं कि काजी साहब की ही अदालत में तौहीन अदालत की कार्रवाई का बाकायदा तौर पर आगाज़ कर दिया गया है और 2 नोटिस किए गए हैं जी। एक तो मुस्तफ़ा कमाल को, और इसके साथ साथ दूसरा नोटिस है वो फैसल वाडा को किया गया। और काजी साहब ने जो गुफ्तगू की है रिमार्क्स की शक्ल में, यानी उन्होंने अपने दिल की बात तो कर ली। आप इमरान खान जो पाकिस्तान की आवाम का मुकदमा लड़ रहा है, आपने उसे तो बोलने नहीं दिया क्योंकि आप बड़ी कुर्सी पर बैठे हुए थे। आवाम के अंदर आपकी मकबूलियत क्या है ये आपको पता लग गया। नीली शर्ट पहनकर लोगों ने इजहार यकजहती किया और काजी साहब ने तौहीन अदालत का नोटिस जारी करने से पहले ये कहा कि जनाब, आई एम सॉरी बट आई हैव टू इशू अ नोटिस। अच्छा, फिर फैसल वाडा और मुस्तफ़ा कमाल साहब के हवाले से उन्होंने ये कहा कि दोनों जो हैं अरकान पार्लियामेंट हैं और ऐवान में जाकर बेहतर होता ये बात करते, लेकिन इन्होंने क्या किया, इन्होंने प्रेस क्लब का इंतखाब किया और प्रेस क्लब में ये गुफ्तगू करते हुए पाकिस्तान के एक ऐसे इदारे की तरफ ये उंगली उठा रहे हैं जिससे आवाम की उम्मीदें जुड़ी हुई हैं। काजी साहब, जब तक आप इस कुर्सी पर बैठे हैं ना, उम्मीदें दम तोड़ चुकी हैं और पाकिस्तान की आवाम को आपकी अदालत से और सुप्रीम कोर्ट से कोई उम्मीद नहीं है। क्योंकि हमने कल जो कुछ तमाशा हुआ है कौम के सामने कि एक शख्स को आप 2 घंटे 27 मिनट बैठाते हैं और उससे एक लफ्ज़ भी नहीं पूछते और ये भी नहीं जानना चाहते कि उसका मौक़िफ़ क्या है और इस केस के अंदर जिस मकसद के लिए उन्हें बुलाया गया था, यानी आपने कौम का 2 घंटे 27 मिनट जो है वो वक्त ज़ाया किया और सिर्फ एक तस्वीर जो आपकी बेबसी की तस्वीर है, इमरान खान ने खामोशी से बैठकर इस तस्वीर को दुनिया के सामने जो है इससे पर्दा उठा दिया है। और ये तस्वीर आपकी झूठी अना की तस्वीर है जिसे तस्कीन पहुंचाने के लिए आपने इमरान खान को बोलने नहीं दिया। आपके पास तो एक प्लेटफॉर्म है और आप बोल रहे हैं और क्या कह रहे हैं, अपनी मजलूमियत का आपने ऐलान कैसे किया कि अगर मेरे खिलाफ अगर आप बात कर लेते तो मैं बर्दाश्त कर लेता और मेरे खिलाफ तो इससे ज़्यादा कहीं जो है सख्त बातें कही गई, लेकिन मैंने किसी को बुलाया नहीं है। लेकिन यहाँ पर मामला जो है वो इदारे का है और पार्लियामान के कंडक्ट का है कि वो प्रेस क्लब में जाकर क्यों ऐसी बातें जो है वो कर रहे हैं। ईवान में बातें करते तो शायद और मामला होता। अच्छा, फिर उन्होंने ना एक कमिश्नर का हवाला भी दिया। कमिश्नर जो रावलपिंडी के थे अभी तक गायब हैं, कहाँ पर हैं, किसके पास हैं, किसी को कुछ मालूम नहीं। वो ये कहते हैं कि कमिश्नर मेरे पे इल्ज़ाम लगाए लेकिन सबूत नहीं दिए और सबूतों का मौका भी काजी साहब नहीं दिया गया। वो भाई साहब कहाँ पर हैं, कभी आपने पूछा कि किस इदारे के पास हैं और जिसने मेरे ऊपर ये इल्ज़ाम लगाए उसको पेश किया जाए और मैं बात की तह तक जाऊंगा, लेकिन आपने भी ये ज़रूरत महसूस नहीं की। आपने हवाला दिया महज़ब माशरों का और आप ये कहते हैं कि पाकिस्तान में तो चले जो कुछ भी हो रहा है, लेकिन महज़ब माशरों में तौहीन अदालत की कार्रवाई क्यों नहीं होती, क्योंकि वहाँ पर ऐसे मसाइल नहीं, लोगों के पास शऊर है। और आपने पाकिस्तान के माशरे को महज़ब माशरा नहीं कहा। ये भी कौम आपकी शुक्रगुजार है कि हम एक महज़ब माशरे में नहीं रहते, क्योंकि अगर अदालती निज़ाम आप जैसे लोगों के हाथ में होगा तो फिर ये महज़ब माशरा कैसे बनेगा। जब मुदाखलत होती है और आप खामोश रहते हैं तो वो अदालतें तौहीन अदालत की कार्रवाई ही करेंगे ना, जब लोग उनके ऊपर तनकीद करेंगे। क्योंकि यहाँ पर मुदाखलत नहीं होती और मुदाखलत जब होती है तो उसका बाकायदा तौर पर जवाब दिया जाता है और तसव्वुर भी कोई नहीं कर सकता कि किसी जज को अप्रोच किया जाए किसी भी मुकदमे के हवाले से। यहाँ पर पूरी का पूरा जो बेंच है, जो अदालत है, वो ख़त लिखकर अपनी बेबसी और अपने ऊपर होने वाले जुल्म का आपको बताती है, लेकिन आप कुछ नहीं करते। फिर वो ये भी कहते हैं कि इदारों में फॉल्ट्स हो सकते हैं, मैं किसी और का बर्डन बर्दाश्त नहीं करूंगा। अगर मैंने कोई काम गलत किया है तो बताएं और मुझे ख़त लिखें, मैं उसको ठीक करने की कोशिश करूंगा। मेरे खिलाफ बहुत सारी बातें हुई। अब व्यूअर्स, ये जो बातें वो कर रहे हैं ना, इसके पीछे एक पूरा बैकग्राउंड है। और मैं आपको ना 4 रोज़ पहले अतर मिर्ज़ा साहब ने जो कहा था ना नैब तरमीम के केस के अंदर कि हम इमरान खान को सुनना चाहते हैं, ये तमाम चीज़ें एक दूसरे के साथ इंटरलिंक है। काजी साहब ना एकदम से न्यूट्रल हो गए हैं क्योंकि उनके अपने घर से आवाज़ आ रही है कि काजी साहब बाज आ जाएं और यहाँ पर हमारी आज़ादी का मामला है और अदालत के ऊपर हमला हुआ और हमला करने वाले पार्लियामान के लोग हैं और सारे नहीं हैं, इनमें कुछ लोग थे जिन्होंने ये खुदकुश हमला किया, जिनमें मुस्तफ़ा कमाल हैं, फैसल वाडा हैं, नून लीग के कुछ लोग हैं जो
پاکستان کی عدالتوں پر حملہ کرتے ہیں اور ہم خاموشی سے بیٹھے ہوئے ہیں۔ پھر ایک اور بھی کام یہ ہوا کہ ساتھی ججز کا جو کنڈکٹ ہے ٹورڈز چیف جسٹس آف پاکستان، اب یہ بڑا واضح کر رہا ہے کہ اعتماد قاضی صاحب کھو بیٹھے ہیں اور ان کے اپنے گھر سے یہ پریشر ان کے اوپر اب نظر آ رہا ہے۔ اس سے پہلے ویورز آپ کو یاد ہوگا کہ پشاور ہائی کورٹ نے باقاعدہ طور پر یہ کہا کہ ہمیں افغانستان سے طالبان کی طرف سے دھمکی دلوائی گئی کہ ہم تمہارے خلاف جو ہے اگر تم نے فیصلے جو ہیں وہ خاص طرح سے نہ کیے تو تمہارے خلاف جو ہے وہ کارروائی ہوگی، اور تم سمجھتے ہو کہ ہم کارروائی کسے کہتے ہیں۔ پھر دوسری طرف کیا ہوا، 6 ججز کو ڈرایا دھمکایا گیا اور آپ نے صرف یہ کہہ کر اپنی جان چھڑا لی کہ جناب یہ میرے دور میں نہیں ہوا تو کیا آپ بری الزماں ہو جائیں گے۔ تو یہ وہ پریشر ہے جس کے بعد قاضی صاحب کو آخر کار یہ جو سو موٹو تھا از خود نوٹس لینا پڑا اور اس پر نوٹسز بھی آپ نے جاری کر دیے۔ لیکن ایک چیز بڑی اہم ہے، قاضی صاحب نے مصطفیٰ کمال کو بھی نوٹس جاری کیا، قاضی صاحب نے اس کے علاوہ فیصل واڈا کو بھی نوٹس جاری کیا، لیکن اون چودھری کو نوٹس جاری نہیں کیا، عطا تارڑ کو نوٹس جاری نہیں ہوتا، اعظم نذیر تارڑ کو نوٹس جاری نہیں ہوا، طلال چودھری کو اور کامران ٹیسوری کو آپ نے نوٹس جو ہے وہ کیوں نہیں دیا۔ اور پھر فیصل واڈا یہ بھی کہتے ہیں کہ پریس کانفرنس صرف میں نے نہیں کی تھی جناب، پریس کانفرنس کرنے والے اور بھی لوگ تھے، آپ انہیں بھی نوٹس جاری کریں، اور جب میں سپریم کورٹ پاکستان میں پیش ہوں گا تو استدعا کروں گا کہ پیمرا سے باقی لوگوں کی پریس کانفرنسز کا بھی جو ریکارڈ ہے وہ منگوایا جائے اور ان سے بھی پوچھا جائے کہ انہوں نے ایسا کیوں کیا۔ اب یہ معاملہ اگر کسی ایک فرد کو آپ نے واقعی نوٹسز جاری کیے ہیں تو پھر ان تمام لوگوں کو بھی کرنے چاہیے جو اسی طرح کی بات کرتے ہوئے آپ کو نظر آئے۔ اور جو پراکسی والا معاملہ ہے، الٹا یہ جو فیصل واڈا صاحب ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں جب عدالت جاؤں گا تو میں پراکسی کے ثبوت بھی عدالت کے سامنے جو ہے ضرور طلب کروں گا، چونکہ میرے اوپر الزام ایک جج نے لگایا اور انہوں نے کہا کہ یہاں پر پراکسیز جو ہیں وہ پریس کانفرنسز کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ ایک پراکسی نہیں تھی تو پھر آپ بھی ٹارگٹ ہوتے، یہاں پر تو بہت ساری پراکسیز ہیں جنہوں نے کسی اور کا مقدمہ جو ہے وہ لڑا ہے۔ اور پھر آپ کو خبر یہ بھی دے دیں کہ مریم نواز نہ باز نہیں آ رہی اور انہوں نے اب ایک اور کپڑے پہن لیے ہیں۔ اس سے پہلے وہ اپنے کپڑوں کے حوالے سے خبروں میں رہتی ہیں، 600 اور 800 کا سوٹ پہنتی ہیں جو پتہ نہیں کون سی مارکیٹ سے ملتا ہے، اور اس کے حوالے سے باقاعدہ ان کے بیربلوں کی جو فوج ہے اس کو جسٹیفائی آپ کو پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز اور مارننگ شوز کے اندر آپ کو کرتی ہوئی نظر آئے گی۔ مریم نواز کی ایک اور خواہش جو ہے اسے پورا کیا گیا ہے، اور یہ خواہش تھی کہ انہوں نے ایلیٹ پولیس کی جو ہے وہ وردی پہننی ہے، ایلیٹ فورس کی وردی پہننی ہے، اور اب انہوں نے ایلیٹ فورس کی وردی پہن کر خطاب کیا ہے۔ بچے جس طرح بچپن میں ضد کرتے ہیں نا کہ ابا میں نے ڈاکٹر بننا ہے، تو آپ کسی بھی فینسی ڈریس شو میں اسے ڈاکٹر کی وردی پہنا دیتے ہیں، پائلٹ بننا ہے پائلٹ کی وردی پہنا دی جاتی ہے، تو ایک طرح سے ریلیٹ کیا جاتا ہے مختلف جو ہمارے ہائی پروفائل شعبے ہیں ان کو بچے وردی پہن کر، اور یقیناً وہ اس عزم کا اظہار کرتے ہیں کہ کل کو ہم بھی بڑے ہو کر یہ بنیں گے۔ لیکن یہاں پر معاملہ الٹا ہے، آپ سی ایم پنجاب ہیں اور آپ اظہار یکجہتی کے لیے جس کو آپ جسٹیفائی کرتی ہوئی نظر آتی ہیں کہ جناب میں نے وردی اس لیے پہنی کہ تاکہ میں آپ کے ساتھ اظہار یکجہتی کروں۔ پہلا کام انہوں نے کیا کیا جی، پنجابی کلچر تھا اور 9 مارچ کو لاہور میں ثقافتی دن منایا گیا، تو انہوں نے اس موقع پر مختلف رنگوں کی مناسبت سے چادر لے کر پنجاب کی جو ثقافت تھی اس کو اجاگر کیا، یعنی اسی رنگ میں آپ کو وہ نظر آئیں گی، اور باقاعدہ چرخے پر سوت کاٹنے کے عمل کا مشاہدہ بھی کیا تاکہ ایک جو اظہار یکجہتی ہے پنجاب کی خاتون کے ساتھ جو ہے خواتین کے ساتھ کی جا سکے، اور کس طرح سے جو دیہاتی خواتین ہیں وہ زندگی جو ہے وہ گزارتی ہیں۔ پھر دوسرا انہوں نے کام یہ کیا گندم کی کٹائی کا۔ 19 اپریل کو جی اپنی کابینہ کے سکھ وزیر رمیش سنگھ کے ساتھ مریم نواز جو ہے وہ بابا گرو نانک سے منسوب کھیت میں سنہری درانتی لے کر پہنچ گئی، اور وہاں پر انہوں نے جو ہے وہ گندم کی کٹائی میں حصہ لیا اور اظہار یکجہتی کیا۔ پھر مریم نواز پولیس افسر بن گئی، چونگ ٹریننگ سینٹر میں پاسنگ آؤٹ پریڈ تھی اور انہوں نے پولیس کی وردی پہن کر اظہار یکجہتی کیا۔ پھر مریم نواز ایک ہسپتال میں گئی، وہاں پر انہوں نے سفید رنگ کا کوٹ پہن کر ڈاکٹر بن گئی، جس کے اوپر جو ان کا نام تھا یہاں پہ لکھا بھی ہوا تھا کہ میڈم سی ایم مریم نواز۔
تو یہ اظہار یکجہتی کرنے کے لیے یہ سارے کپڑے پہن رہی ہیں. ٹھیک ہے, اب جو اگلا انہوں نے مارکا فینسی ڈریس شو کے سیزن میں جو انہوں نے جو روپ دھارا ہے وہ ہے جی پولیس وردی ایلیٹ فورس ٹریننگ سینٹر میں پاسنگ آؤٹ پریڈ میں انہوں نے ایلیٹ پولیس کا یونیفارم پہنا, اور پھر وہ کیا کہتی ہیں کہ مجھے بلیک یونیفارم میں دیکھ کر جتنی خوشی آپ لوگوں کو ہو رہی ہے اتنی خوشی مجھے بھی ہو رہی ہے. اور وہ اپنے اس عمل کو جسٹیفائی کیسے کرتی ہیں کہ کام کریں اور پھر آپ ٹک ٹاک بھی بنائیں. مسئلہ بی پتہ کیا ہے یہاں پہ, اب یہ جو فینسی ڈریس شو ہے نا, کاش آپ غریب کی وردی بھی پہنے. آپ نے پولیس کی وردی پہنی, آپ نے ڈاکٹر کی وردی پہنی, آپ نے درانتی بھی پکڑی, سب کچھ کر لیا, کاش آپ ایک غریب کی وردی بھی پہنے. یہ وہ وردی ہے جو اسے وراثت میں ملتی ہے, اس کا باپ غریب, اس کا دادا غریب, اس کے بچے غریب. اس وردی کو پہن کر بھی دیکھیں. اور یہ وردی آپ کب پہنیں گی؟ چونکہ پاکستان تحریک انصاف نے اب ڈیمانڈ کر لی ہے کہ ان کے جتنے بھی پنجاب میں دفاتر ہیں ان کا خرچہ کتنا ہے, اخراجات کتنے ہیں, اس کی باقاعدہ جو ہے وہ ڈیٹیلز دی جائیں. غریب عوام کی وردی پہننا بھی اتنا آسان نہیں ہے. اور کیا آپ غریب عوام کی وردی پہنیں گی کہ وہ اس وردی کو پہننے کے بعد اسے کس قسم کا فرض اور قرض جو ہے وہ ادا کرنا پڑتا ہے؟ کیونکہ وہ فرض اور قرض کیا ہے؟ بھوک کے ساتھ لڑو, بجلی کے بلوں کے ساتھ لڑو, اور بچوں کے جو خواب ہیں ان خوابوں کا گلا گھوٹو اور پھر لڑو. مجھے کل ایک اخبار میں میری ایک وہاں کے ایڈیٹر سے بات ہو رہی تھی, اسلام آباد میں وہ بیٹھتے ہیں اور یہ بات سننے والی ہے. ان کا ایک آفس بوائے ہے جس کی تنخواہ 18,000 تھی, 18 سے 20,000. تو اس ادارے میں لوگوں نے یہ سوال کیا کہ اتنا تو بیسک سیلری نہیں ہے, تو یہ 18,000 میں کیسے گزارا کیا جائے گا؟ تو کرتے کرتے اس کی 18 سے 22-25,000 کے قریب جو ہے وہ تنخواہ کر دی گئی. اور یہ پاکستان کا ایک بہت بڑا میڈیا نیٹ ورک ہے جس کی میں آپ کو کہانی سنا رہا ہوں. اور پھر ویورز, اس آفس بوائے نے ایک اور کام یہ کیا, کیونکہ وہ سارا دن پریشان رہتا تھا. ایک دن یہ مجھے پورا قصہ سنایا ان ایڈیٹر صاحب نے کہ ایک دن جی جو بجلی کا بل ہے وہ 32,000 آ گیا, اور اب وہ چیخیں مارے, روئے کہ میری تو تنخواہ اتنی نہیں ہے اور میں بل کیسے ادا کروں گا. پھر اسے الاؤ یہ کیا گیا کہ وہ شام کو جب وہ فارغ ہو تو وہ جا کر بائکیاں چلائے, اور جو پیسے اس کو بچتے ہیں وہ پھر اپنا گھر جو ہے ان پیسوں سے چلاتا ہے. تو ویرز یہ کہانی ہے اس پاکستان کی اس غریب کی جس نے غربت کی وردی پہنی ہوئی ہے. اور اس وردی کو پہن کر دیکھیں, کیونکہ آپ کے گھر میں تو آپ تو کبھی کچن میں بھی نہیں گئی ہوں گی, جاتی عمرہ میں کتنی قسم کے پکوان روزانہ پکتے ہیں. یہ غریب کو کیا یہ سہولتیں میسر ہیں؟ پھر دوسری طرف پاکستان کے سوشل میڈیا پر مریم بی بی کے حوالے سے کیا کہا گیا. مریم نواز آرمی کی وردی کب پہن رہی ہے؟ ایک جو سوشل میڈیا پہ صارف ہے اس نے یہ لکھا کہ سوشل میڈیا پر ایک صارف نے سوال کیا کہ مریم نواز آرمی کی وردی کب پہن رہی ہیں. شیر افضل مروت نے ایلیٹ فورس پنجاب کی وردی پہننے پر مریم نواز کو کچے کے علاقے میں جانے کا مشورہ دیا اور کہا کہ جا کر کچے کے ڈاکوؤں کا صفایا کریں. شہباز گل نے لکھا جی کہ آپ کی خدمت میں ایک اور ڈرامہ پیش ہے, تو خدا کے لیے یہ ڈرامے بند کریں اور قوم کی خدمت کریں. اور جو وردی غریب کے جسم پر ہے نا, اس وردی کو چھین لیں اس سے, اور اسے بھی وہی پوشاک پہنائیں جو آپ پہنتے ہیں. اور غریب کا خدا کے لیے ایسے مذاق جو ہے وہ مت اڑائیں. یہ پاکستان اور ہماری سیاست اور عوام جو ہے نا ایک تماشا بن گئی ہے, اور اس تماشے کو روزانہ سٹیج کیا جاتا ہے, اس کا مذاق اڑایا جاتا ہے. جیسا امیروں کے بچے جو ہیں نا وہ ہمیشہ لائم لائٹ میں رہتے ہیں, یہاں پر ہمارے حکمران لائم لائٹ میں رہتے ہیں. اور غریب کب لائم لائٹ میں آئے گا؟ اس وقت آئے گا جب پاکستان کی عوام انقلاب کی طرف بڑھے گی اور ان لوگوں کو ووٹ نہیں دے گی, اور ووٹ جس کا بنتا ہے اسی کو دیا جائے گا. ویورز, میں آپ کو نا ایک خبر اور بھی دے دیتا ہوں, کیونکہ یہ نظام کی ہم بات کر رہے ہیں. اور نیب کے چیئرمین جی لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ نذیر بٹ صاحب نے نیب متاثرین سے ذاتی حیثیت میں ملاقاتوں کا سلسلہ شروع کر دیا ہے, اور جہاں جہاں بھی زیادتی ہوئی اور نیب قوانین کو خاص مقاصد کے لیے استعمال کیا گیا ہے, اب یہ ان کے گھروں میں جا کر ان لوگوں سے, ان کے لواحقین سے معافی مانگ رہے ہیں. 3 بڑے واقعات ہوئے تھے جی. ایک پہلا واقعہ آپ کو یاد ہوگا کہ چند برس پہلے نیب کی حراست میں اسلام آباد کا ایک رہائشی جو تھا وہ مردہ پایا گیا, اور لاش کے قریب سے ایک تحریر شدہ ایک نوٹس ملا تھا, اور اس میں کیا لکھا ہوا تھا کہ میری معزز چیف جسٹس سے درخواست ہے کہ وہ نیب کے اہلکاروں کے طرز عمل کا نوٹس لیں تاکہ دوسرے سرکاری افسران کو نہ
کردہ جرائم کی سزا نہ ملے، کیونکہ انہیں تھا کہ بھئی یہ جرم تو میں نے کیا ہی نہیں، جنہوں نے یہ جرم کیا ہے آپ نے انہیں نہیں پکڑا اور آپ میرے پیچھے پڑ گئے ہیں۔ اور پھر وہ ایک یہ واقعہ باقاعدہ رپورٹ بھی ہوا۔ پھر دوسرا جی 2018 میں سرگودا یونیورسٹی کے ایک پروفیسر نے زیر حراست، انہیں دل کا دورہ پڑتا ہے اور وہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملے، اور پھر جب رپورٹ ہوا لوگ پہنچے تو پتہ یہ چلا جی کہ ہتھکڑیاں لگی ہوئی تھی اور ان کی لاش کی ہتھکڑیاں بھی نہیں کھولی گئی، یعنی اس سے زیادہ کرول ایگزامپل آپ کو نیب کی کیا ملے گی۔ پھر تیسرا ایک واقعہ یہ ہوا کہ خیبر پختونخوا سے تعلق رکھنے والے ایک سابق بیوروکریٹ نے 2004 میں شدید ڈپریشن کے بعد جو ہے وہ خودکشی کر لی تھی۔ تو اب نیب کے چیئرمین بٹ صاحب جو ہیں وہ گھروں میں جا رہے ہیں لوگوں کے، ان سے معافی مانگ رہے ہیں۔ معافی تو ان لوگوں کو مانگنی چاہیے جن کے مقدمات پاکستان کی نیب کی عدالتوں میں گئے، لیکن نیب نے اپنی رپورٹس میں انہیں کلین چٹ دے دی، جس میں آصف علی زرداری ہے، نواز شریف کا خاندان ہے، شہباز شریف کا خاندان ہے۔ تو معافی تو ان لوگوں کو مانگنی چاہیے، اور نیب کیا یہ کرے گا؟ کبھی بھی نہیں کرے گا۔ ویورز، یہ آج کا شو تھا ہمارا، اپنے کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اجازت دیجیے، اللہ نے کہا۔